4 संडे हुए हैं हमें यहाँ पर इबादत करते हुए, और आज 5वां संडे है। और एक संडे हमने फादर्स डे यहाँ पर मनाया। उसी मुताबिक से कलाम मुक़द्दस में से हमने बाप की अजमत के बारे में सीखा कि खुदा ने वालिदैन को क्या ड्यूटीज दी हैं। तो बाकी जितने भी 3 संडे गुजरे हैं उसमें मैंने कोशिश की कि ईमाल की किताब में से इब्तदाई कलीसिया के बारे में आपको बता सकूं, और हमने काफ़ी कुछ सीखा इब्तदाई कलीसिया के बारे में। और रसूलों के ईमाल की जो किताब है उसका मतलब है कि रसूलों ने जो ईमाल जो काम किए हैं उनके बारे में रसूलों के ईमाल की किताब में हमें बयानात मिलते हैं, और बड़ी ही खूबसूरत बयानात वहां पर हमने उनके बारे में सीखा कि कैसे वो शागिर्द जो पहले कमजोर थे, वो शागिर्द जो पहले ट्रेनिंग कर रहे थे यीशु मसीह के साथ, वो शागिर्द जो मछलियां पकड़ने वाले थे और खुदा यीशु मसीह को छोड़कर चले गए थे, और पतरस हमें इनकार करता हुआ नजर आता है। पतरस यीशु मसीह के बारे में कहता है कि मैं इस शख्स को नहीं जानता। फिर से लौंडी आई, वो कहता है, पतरस कहता है कि मुझे नहीं मालूम कि तू क्या कहती है। और फिर जब उससे पूछा गया पतरस से कि तू भी यीशु मसीह के साथ था, तो उसने लानत की और कहा कि मैं उस शख्स को नहीं जानता। तो ये किरदार हमें नए अहदनामा में अनाजील में मिलते हैं कि शागिर्द जो है वो हमें थोड़े वीक नजर आते हैं, थोड़े कमजोर नजर आते हैं, सीखते हुए नजर आते हैं, और कई दफा खुदा यीशु मसीह उनको झिड़कते हुए हमें भी नजर आते हैं, क्योंकि उस वक्त तक वो उन इल्हाम और भेद की बातों को अच्छे तौर पर सही तौर पर ना समझे थे। उस वक्त तक वो शागिर्द कमजोर थे, उस वक्त तक यीशु मसीह जो है वो उनको ट्रेनिंग दे रहे थे। और यहाँ तक कि खुदा यीशु मसीह के सलीब देने तक भी हम देखते हैं कि गतसमनी में जब यीशु मसीह पकड़वाए गए तो सारे शागिर्द जो हैं वो भाग गए, और उन्होंने अपने आप को जो है वो यहूदियों के डर से दरवाजे बंद करके अंदर छुप गए, और उन्होंने अपने आप को छिपा लिया। और कुछ शागिर्द जो है जैसे पतरस, याकूब और यूहन्ना फिर से मछलियां पकड़ना शुरू हो गए, और खुदा यीशु मसीह जिंदा होने के बाद उन पर जाहिर हुए, अपने काम काज पर वापस चले गए। उन्हें अब इस बात का शायद वो इस बात को भूल गए थे कि खुदा यीशु मसीह ने ये कहा था कि मैं फिर मुर्दों में से जी उठूंगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूंगा। तो वो इस बात से अनजान थे, अभी तक उस मकाशवे को ना समझ सके थे जिस पर पतरस ने खुदा यीशु मसीह से सख्त लिफाज भी सुने कि ऐ शैतान मुझसे दूर हो। अभी तक वो इस बात को ना समझे थे। जब भी खुदा यीशु मसीह अपने सलीबी मौत का इजहार करते या दुख उठाने के बारे में बताते तो शागिर्द ये कोशिश करते थे कि ये ऐसे अल्फाज ना इस्तेमाल करे, और ये ऐसी बातें क्यों करता है कि जरूर है कि इब्ने आदम जो है वो गुनाहगारों के हवाले किया जाए और सलीब पर अपनी जान दे। तो वो ये इस बात से परेशान थे, और वो इस बात को अभी तक ना समझे थे, क्योंकि उस वक्त तक ये शागिर्द ट्रेनिंग के मरहला में थे। मेरे और आप जैसे इंसान थे, खास नहीं बने थे। मेरे और आप, बेशक यीशु मसीह ने उनको चुन लिया था, उन्हें ट्रेनिंग दे रहे थे, लेकिन अभी तक वो शागिर्द खास नहीं बने थे। हालांकि खुदा यीशु मसीह पतरस रसूल को बड़ा प्यार करते थे। 3 यीशु मसीह के खास शागिर्द थे जो यीशु मसीह के साथ साथ रहते थे, और उन्होंने वो मोइज़ात भी देखे जो शायद दूसरे बाकी जितने शागिर्द हैं उन्होंने ना देखे हों। पतरस, याकूब और यूहन्ना, जब यीशु मसीह की सूरत तब्दील हुई तो वहां पर भी हमें पतरस, याकूब और यूहन्ना नजर आते हैं। जब यीशु मसीह ने एक मुर्दा लड़की को जिंदा किया गया तो उस वक्त यीशु मसीह के साथ पतरस, याकूब और यूहन्ना थे। उन्होंने अपनी आंखों से वो सारे मोजज़ात देखे थे यीशु मसीह के साथ रहते हुए। अब पतरस रसूल पहले हमें देखते हैं कि कमजोर नजर आते हैं, लेकिन खुदा यीशु मसीह ने उससे पहले से यीशु मसीह ने उन्हें पहले से तैयार करना शुरू कर दिया था कि जो मैं प्याला मैं पीने को हो तुम नहीं पी सकते, क्योंकि यीशु मसीह जानते थे
کہ آگے چل کر یہ شاگرد جو ہیں وہ یہ نہیں رہیں گے، یہ شاگرد کچھ اور بن کر سامنے آئیں گے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح جانتے تھے۔ اس لیے یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو یہ حکم دیا کہ تمام قوموں میں جاؤ اور ان کو تعلیم دو اور ان کو باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ تو یہ شاگرد جو پہلے ہمیں یسوع کا انکار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ہمیں کمزور نظر آتے ہیں، اور پھر ہم بہت سارے معجزات میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص یسوع مسیح کے پاس آیا، اس نے کہا کہ اے خداوند میرے ساتھ چل، یہ میں نے تیرے شاگردوں کو بھی کہا کہ اس میں سے بدروح کو نکال دیں لیکن وہ اس کو نہ نکال سکے، اور یسوع مسیح نے پھر اس کو جھڑکا اور بدروح جو ہے اس شخص کو پٹک کر نکل گئی۔ اور پھر شاگردوں نے یسوع مسیح سے پوچھا کہ ہم اس بدروح کو کیوں نہ نکال سکے، کیونکہ وہ اس وقت تک کمزور تھے۔ شاگرد اس وقت تک بدروح کو کیوں نہ نکال سکے؟ شاگرد اس وقت ٹریننگ کے مرحلہ میں تھے، شاگرد اس وقت تک تھوڑے کمزوری کی حالت میں تھے، اس لیے وہ ابھی تک معجزات نہیں کر پا رہے تھے۔ لیکن اعمال کی کتاب جیسے ہی اس کا آغاز ہم پڑھتے ہیں تو جب روح القدس کا پہلے باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہودا اسکریوتی کے خودکشی کرنے کے بعد متیہ کو جب پہلے باب میں اعمال کی کتاب میں 5 ابواب کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا، تاکہ اعمال کی کتاب کے 5 جو پہلے باب ہیں اس میں ہمیں پطرس کی بڑی خدمت نظر آتی ہے۔ اس میں پطرس نے 4 سرمن دیے ہیں، جس کے بدولت ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے متیہ کا چناؤ ہوتا ہے، پہلے یہودا اسکریوتی کی جگہ، اور وہاں پر بھی پطرس ہمیں پیغام دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ اس لیے ہوا کہ جو پیشن گوئی پرانے عہد نامہ میں کی گئی تھی وہ پوری ہو، کیونکہ پرانے عہد نامہ میں یہ پیشن گوئی تھی۔ پطرس اس کا ذکر کرتے ہیں، اے بھائیو نوشتہ کا پورا ہونا ضرور تھا جو روح القدس نے داؤد نبی کی، یہاں پر لکھا داؤد نبی کے حق میں پہلے سے کہا تھا، وہ ہم میں شمار کیا گیا اور اس نے اس کے خدمت کا حصہ پایا۔ وہ یسوع مسیح کے 12 شاگردوں میں یہودا اسکریوتی شمار کیا گیا اور اس نے خدمت کا حصہ پایا، لیکن جو پیشن گوئی کے مطابق تھا کہ اس کا گھر اجڑ جائے گا اور اس میں کوئی بسنے والا نہ رہے گا، اور اس کا عہدہ جو ہے وہ دوسرا لے لے گا۔ تو یہودا اسکریوتی کا عہدہ جو ہے، جب متیہ کا چناؤ کیا گیا تو یہودا اسکریوتی کی جگہ متیہ کو چن لیا گیا، اس کا عہدہ جو ہے۔ یہ کلام مقدس کی پیشن گوئیاں نئے عہد نامے میں پوری ہوتی ہوئے ہمیں نظر آتی ہیں۔ اس کے بعد پطرس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دم سے یہ سارے شاگرد کیسے تبدیل ہو گئے۔ وہ جو کمزور تھے، وہ جو یسوع کا انکار کرتے ہوئے نظر آتے، میں یسوع کو نہیں جانتا، پطرس کہتا ہے۔ پھر اس سے پوچھا گیا، وہ کہتا مجھے نہیں پتا تو کیا باتیں کر رہی ہے۔ تیسری دفعہ پوچھا گیا، اس نے لعنت کر کے کہا کہ میں یسوع کو نہیں جانتا۔ وہاں پر لکھا ہے انگلش میں ورڈ کرس بھی یوز ہوا، اس نے لعنت کر کے، اور اس نے بڑی دلیری کے ساتھ وہاں پر انکار کرتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن آگے چل کر اعمال کی کتاب میں یسوع کا گواہ بن کر سامنے آتا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ یہ سارے کے سارے بالکل تبدیل ہو گئے، ان کی زندگیاں بالکل چینج ہو گئی؟ پہلے وہ کمزور تھے، اب وہ طاقتور شاگرد بن کر سامنے ہیں، اور یہ طاقت کہاں سے آئی ہے؟ اب سردار کاہنوں کے سامنے ہیکل میں کھڑے ہو کر سرمن دے رہا ہے پطرس۔ رسول کہہ رہے کہ کیا ہمیں آدمیوں کی خیال کرنا چاہیے یا خدا کی بات کو سننا چاہیے؟ پطرس کا ایمان شروع سے بڑا مضبوط تھا، اور اس نے اس بارے میں اقرار کیا تھا، بے شک کمزوری کی حالت میں تھا۔ یسوع مسیح نے کہا پطرس کو اور اپنے شاگردوں کو، یسوع مسیح نے بڑا سخت کلام ایک دفعہ پیش کیا، اور بہت سارے یسوع مسیح کے شاگرد جو ہے وہ چھوڑ کر چلے گئے۔ یسوع مسیح نے اپنے 12 شاگردوں سے کہا کہ تم بھی اگر مجھے چھوڑ کے جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، لیکن پطرس نے اس وقت کیا کہا تھا کہ زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں، ہم تجھے چھوڑ کر کہاں چلے جائیں۔ جب یسوع مسیح نے پوچھا کہ لوگ مجھے کیا کہتے ہیں، بعض نے کہا کہ
पुराने नबियों में से कोई झूठा है, कुछ को कुछ कहते हैं, कुछ और कहते हैं, लेकिन पतरस का बयान क्या था? तो जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। शुरू से ही पतरस का और यीशु मसीह के हमें बयानात बड़े खूबसूरत मिलते हैं। यीशु मसीह पतरस से वादा करता हुआ नजर आता है, मैं इस चट्टान पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा। आज से तू कैफा नहीं बल्कि पतरस कहलाएगा। पतरस यानी चट्टान, जिसका मतलब है पेट्रियोस, चट्टान। इस पत्थर पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। और यीशु मसीह ने, और आज कैथोलिक चर्च पोप की गद्दी पतरस की गद्दी निशीनी है। इस पत्थर पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। यीशु मसीह पतरस को कहते हैं, तू मेरे लिए एक लम्हा भी ना जाग सका। गतसमनी में सारे शागिर्द सो रहे थे, यीशु मसीह के पकड़वाने का वक्त आ पहुंचा। यीशु मसीह पतरस को कहता है, आसमान की कुंजियां मैं तुझे दूंगा, जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा आसमान पर बंधेगा, जो कुछ तू जमीन पर खोलेगा आसमान पर खोलेगा। वहां पर यीशु मसीह पतरस को यह भी कहते हुए नजर आते हैं कि जो कुछ तो जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बांध जाएगा। इन सारी बातों का सिलसिला मैं नया में इमाल की किताब के साथ देखता हूं कि वो बातें इन शागिर्दों की जिंदगियों में पूरे होते हुए नजर आते हैं। वो बातें जो यीशु मसीह ने शागिर्दों को पहले से कह दी थी, यीशु मसीह ने उनके लिए दुआ की और उन्हें ये इख्तियार दिया कि जाओ बदरूग रुख्ता के लिए दुआ करो। यीशु मसीह ने कहा कि रूहुल कुद्स लो और उन पर फूंका। यीशु मसीह ने शागिर्दों को इख्तियार दिया कि जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बंध जाएगा। और इमाल की किताब में हम देखते हैं कि जब पतरस ने उस शख्स को चलता फिरता कर दिया जो चर्च के बाहर बैठकर भीख मांगा करता था, यीशु मसीह ने कहा, पतरस ने कहा कि सोना चांदी तो मेरे पास है नहीं, लेकिन जो कुछ मेरे पास है यीशु के नाम से उठ और चल फिर। और वो शख्स कूदने लग पड़ा, खुशी के नारे मारने लग पड़ा। अगर हम रीडिंग करें तो वहां पर लिखा है इमाल की किताब और उसका 3 बाब और उसकी 8वीं आयत, और वो कूद कर खड़ा हो गया, चलने फिरने लगा और चलता और कूदता और खुदा की हम्द करता हुआ उनके साथ हैकल में गया, घर नहीं भाग गया। सबसे पहले मौजज़ा होने के बाद खुदा के घर में जाकर चला गया और वहां पर खुदा की सिताइश करने लगा। अब उसका भी इंपैक्ट हुआ है, अब उसका भी असर हुआ है। अब वो जो चलता फिरता कूदता हुआ खुदा के घर में गया है, तो वहां यहूदियों ने देखा ये शख्स तो मांगने वाला, ये तो बाहर मजदूर पड़ा हुआ था, ये शख्स तो चल नहीं सकता था। वो शख्स दूसरों के लिए गवाही का बाइस बना है। और लोग यहाँ पर लिखा है उसको पहचाना कि ये वही है जो हैकल के दरवाजा पर बैठा हुआ भीख मांगा करता है। इस माजरे से जो उस पर वाकया हुआ था, बहुत दंग हो गए और हैरान हुए लोग। हैरानो परेशान होने वाली बात है। यीशु मसीह तो मौजज़ात दिखाते थे, अब उसके शागिर्द भी जो है वो मौजज़ात करना शुरू हो गए। और मैं चंद आयत की तिलावत करूंगा, 5वां बाब 14वीं। और ईमान लाने वाले मर्द और औरत खुदा की कलीसिया में और भी कसरत से आ मिले। अब जब शागिर्दों की जिंदगी से मौजज़ात जाहिर होने शुरू हो गए, जब शागिर्दों ने की जिंदगी में रूहुल कुद्स की आमद हो गई है, तो अब क्या हुआ है? और यहां तक के लोग बीमारों को सड़कों पर ला ला कर क्या करते थे? चारपाइयों पर लिटा देते थे। बाहर ऐसे पतरस हैकल में है, लोगों ने सड़क पर चारपाइयां बिछा दी, मजदूर बाहर पड़े हुए हैं। और वहां पर लिखा है और कटोलों पर लटका देते थे, छतों से मरीज लटका दिए जाते थे। और फिर यहाँ पर लिखा है और जब पतरस आए तो उसका साया ही, क्या है, जब पतरस यहां से गुजरे तो उसका साया ही मरीजों पर पड़ जाए और वो शिफा पा जाए। एक नेक्स्ट लेवल की बरकत कि किसी शख्स का साया किसी के ऊपर पड़ जाए और वो शिफा पा जाए। ये बरकत कहां से आ गई? वो शख्स जो यीशु को कहता मैं इसको नहीं जानता, आई डोंट नो व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट, कि तुम क्या कहती हो। अब वो यीशु का गवाह बन गया है। अब वो कहता है कि हम उसके गवाह हैं। और क्या हुआ है? जेलों में भी जा रहे हैं,
اب ان کے قتل کی سازش شروع ہو گئی جب ان کی زندگی سے معجزہ ظاہر ہو گیا، کیونکہ پطرس نے جو معجزہ کیا وہ شخص 40 سال کا تھا، سمجھدار تھا، گواہی دے سکتا تھا، لوگوں اب وہ کچھ کہہ کر بھی نہیں سکتے تھے۔ کیا ہوا ہے کہ اب رسولوں سے جب یہ معجزات ان کی زندگی سے ظاہر ہوئے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے نام کو عزت اور جلال مل رہا ہے، کلیسیا بڑھ رہی ہے، کلیسیا ترقی کر رہی ہے روز بروز۔ پہلے کیا ہوا، پطرس کی ایک سرمن سے 3000 چینج ہو گئے، اس کے بعد چوتھے باب میں ہم دیکھیں تو وہاں پر 5000 کی ہمیں بات ملتی ہے جب ان شاگردوں نے سرمن دیا۔ سرمن کیا ہے جس کی وجہ سے اتنے لوگ تبدیل ہو رہے ہیں؟ پطرس وہ بڑا سخت سرمن پیش کرتے ہیں، وہ ان لوگوں کو کہتے ہیں کہ تم نے یسوع مسیح کو، بے گناہ شخص کو جو ہے وہ صلیب پر لٹکا دیا اور تم سے یہ نادانی میں ہوا۔ تیسرا باب اور اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے، اب ہے بھائیوں میں جانتا ہوں کہ تم نے یہ کام نادانی سے کیا اور ایسا ہی تمہارے سرداروں نے کیا، مگر جن باتوں کی خدا نے سب نبیوں کی زبانی پیشتر خبر دی تھی اس کا دکھ اٹھائے کہ وہ دکھ اٹھائے اور اس نے اسی طرح پوری کی۔ پس توبہ کرو اور رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں۔ مقدس پطرس جو ہے وہ ان کو گناہگار ٹھہراتے ہیں اس سرمن میں پرانے عہد نامے کی ساری پیشن گوئیاں جو یسوع مسیح کے بارے میں کی گئی تھی، پطرس ان کا بیان کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے۔ جب پطرس بتاتا ہے کہ پرانے عہد نامہ میں یہ لکھا ہے، داؤد نے یہ فرمایا، موسیٰ نے یہ فرمایا، نبیوں نے یہ فرمایا، تو وہ اس بات کو ماننے لگے، کیونکہ وہ بات انہیں ماننا پڑی کیونکہ وہ شریعت پر عمل کرنے والے لوگ تھے۔ اس وقت وہاں پر موجود اسرائیلی، یہودی اور تمام قوموں سے آئے ہوئے لوگ موجود تھے جو شریعت کے پابند لوگ تھے۔ جب انہیں شریعت میں سے بتایا گیا کہ یہ یسوع مسیح کے حق میں پیشن گوئیاں پوری ہوئی تو انہوں نے اپنے اندر ایک گلٹ فیل کیا ہے، انہوں نے اپنے اندر اس بات کا احساس انہیں ہوا ہے کہ ہاں ہم نے یہ بات غلط کی ہے۔ جب 3000 لوگ تبدیل ہوئے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے اعمال کی کتاب اور اس کا 2 باب اور اس کی 37ویں آیت میں لکھا ہے، جب انہوں نے یہ سنا تو ان کے دلوں پر چوٹ لگی اور پطرس اور رسولوں سے کہا، اے بھائیو ہم کیا کریں؟ ہم کیا کریں؟ اب جب ان کے دل پر چوٹ لگی ہے، یہ چوٹ کیا ہے؟ یہ چوٹ گناہ کا احساس ہے جو انہیں ہو گیا۔ تو پھر وہ رسولوں سے پوچھتے ہیں کہ اب ہم کیا کریں؟ تو انہوں نے لوگوں کو کہا کہ یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لو۔ بپتسم جو ہے، میں نے پچھلے بار بھی یہ بتایا کہ جب بپتسمہ لیا جاتا ہے تو جو شخص پانی کے نیچے جاتا ہے وہ اپنے گناہوں کو پانی کے اندر ڈبو دیتا ہے، اور جب وہ پانی سے باہر آتا ہے تو وہ اپنے گناہوں کی گندگی کو پانی میں چھوڑ دیتا ہے اور ایک نیا انسان بڑھ کر اوپر آ جاتا ہے۔ یہ ایک بیپٹزم کا نشان ہے جو اس لیے پانی میں ڈبویا اور باہر نکالا جاتا ہے۔ تو وہ گناہ جو ہم چھوڑ دیتے ہیں اس کو بیپٹزم کہتے ہیں۔ تو یہاں پر مقدس پطرس نے کہا کہ تم سب جو ہے وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرو اور کلیسیا میں شامل ہو جاؤ تو روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری قوموں کو پطرس نے ان کو فری نہیں جانے دیا، پطرس نے ان لوگوں کو خدا کا کلام سنا کر بھیجا ہے، اور جتنے لوگوں نے وہاں پر کلام سنا ہے 3000 کی تبدیلی ہوئی ہے، اور چوتھے باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر یہاں تک کہ مردوں کی تعداد 5000 کے قریب ہوگی، صرف مردوں کی۔ اور آگے جو حوالہ ابھی میں نے پڑھا وہاں پر بھی 5ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ان کی کلیسیا میں اور بھی عورتیں اور مرد کثرت سے ملنے لگے۔ کلیسیا بڑھتی جا رہی ہے، لوگوں تک خدا کا پاک کلام پہنچ رہا ہے، اور وہ صرف اور صرف رسولوں کی بدولت ہے۔ اب پکڑ کر انہیں کیا کیا گیا ہے؟ جیل میں ڈال دیا گیا۔ بڑی امپورٹنٹ بات میں یہاں پر آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس بات کو یاد رکھیں، زندگی کے کسی موڑ پر بھی کام آ سکتی ہے۔ اعمال کی کتاب 5واں باب اور اس کی 17ویں آیت میں لکھا، پھر سردار کاہنوں اور ان کے سب ساتھیوں نے جو صدوقیوں
کہ فرقہ کہتے حسد کے مارے اٹھے اور رسولوں کو پکڑ کر حوالات میں رکھ دیا، مگر خدا کے فرشتہ نے رات کو قید خانہ کے دروازے کھولے اور انہیں باہر لے جا کر کیا کہا ہے؟ جاؤ جاؤ ہیکل میں کھڑے ہو کر اس زندگی کی باتیں لوگوں کو سناؤ۔ قید ہو گئے ہیں لیکن خدا نہیں چاہتا کہ وہ قید رہیں، خدا انہیں فرشتہ کے ذریعے سے قید سے نکالتا ہے اور انہیں کہتا جاؤ جا کے منسٹری کرو، جاؤ جا کر اس خوشخبری کی منادی کرو جو تمہارے سپرد کی گئی ہے۔ اور خدا کا فرشتہ انہیں لے جاتا ہے، اور اب لکھا ہے کہ وہ یہ سن کر صبح ہوتے ہی ہیکل میں گئے اور تعلیم دینے لگے۔ انہوں نے اس کو اوبے کیا ہے، اس بات کو، خدا کے پیغام کو اوبے کیا ہے، اور صبح جا کر ہیکل میں پھر شروع ہو گئے۔ اور پھر لکھا ہے کہ اب اگر ہم 5ویں باب کی 33ویں آیت میں لکھے، اور یہ سن کر جل گئے اور انہیں قتل کرنا چاہا، مگر گملیل ایک فریسی نے جو شرع کا معلم اور سب لوگوں میں عزت تھا عدالت میں، یہاں پر وہ عدالت جب انہیں وہاں پر پھر کلام سناتے ہوئے دیکھا گیا تو پھر وہ وہاں پر گواہی دیتے ہیں۔ پطرس اور دوسرے رسولوں نے کہا کہ ہمیں آدمیوں کے حکم کی نسبت خدا کا حکم ماننا زیادہ فرض ہے۔ اب مقدس پطرس جو کہتے ہیں کہ ہمیں خدا کی بات ماننا زیادہ ضروری ہے بجائے کہ تمہاری بات سنیں۔ اور کیا ہوا ہے کہ گملیل جو کہ اس وقت فریسیوں کا معلم تھا، اس نے کہا کہ ان لوگوں کو رہنے دو۔ گملیل پر بھی یہ بات روح القدس کی تحریک سے ہوئی کہ ان لوگوں کو جانے دیا جائے۔ اب یہ بات کیسی کرتا ہوا ہمیں گملیل نظر آتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ پس سے بھائیوں میں تم سے کہتا ہوں اب ان آدمیوں سے کنارہ کرو، وہ شاگردوں کو قتل کرنے کے در پہ۔ گملیل کہتے ہیں کہ ان سے کچھ کام نہ رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ خدا سے بھی لڑنے والے ٹھہرو۔ اگر خدا سے بھی لڑنے والے ٹھہرو، کیونکہ یہ تدابیر، یہ کام اگر آدمیوں کی طرف سے ہوتا تو آپ ہی برباد ہو جاتے، لیکن اگر خدا کی طرف سے ہے تو تم ان لوگوں کو مغلوب نہیں کر پاؤ گے، تم ان لوگوں کو پریشان نہیں کر پاؤ گے، تم ان لوگوں کو روک نہیں سکو گے، کیونکہ اگر یہ کام خدا کی طرف سے ہے۔ یہ شرع کے معلم اس وقت کے فریسی نے جو گملیل ہے اس کا پیغام ہے کہ کیونکہ یہ اگر خدا کی طرف سے ہے تو کوئی ان کو روک نہیں سکتا۔ اور جن لوگوں کو خدا چنتا ہے، جن لوگوں کو استعمال کرنا چاہتا ہے، ان کو کوئی روک نہیں سکتا۔ آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں اس کی بہت ساری مثالیں ہیں۔ خدا یونا کو استعمال کرنا چاہتا تھا، بڑا ادھر ادھر بھاگا، لیکن خدا پکڑ کے سے پھر نینوا کو لے گیا۔ پالوس رسول کرسچنوں کو گھروں سے نکال کر جو ہے وہ قتل کیا کرتا تھا، لیکن خدا نے اسے پکڑ لیا دمشق کی راہ پر اور اسے استعمال کیا۔ یہاں پر شاگرد جیل میں چلے گئے ہیں، لیکن خدا کا فرشتہ باہر نکال کے شاگردوں کو لے آیا اور کہتا جاؤ جا کے تلاش، تمہارا یہ کام ہے، تم پہ یہ ذمہ داری ہے، تمہیں یہ حکم یسوع مسیح کی طرف سے دیا گیا ہے کہ بشارت کی تعلیم دو۔ اور پطرس رسول بشارت دیتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں، دوسرے رسول ہمیں تعلیم دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لوگوں پر بڑا خوف طاری ہو گیا ہے جب انہوں نے معجزات ہوتے ہوئے دیکھے ہیں ان رسولوں کے وسیلہ سے جو پہلے کمزور تھے۔ جیسے میں نے شروع میں بتایا، جو پہلے کمزور تھے اب طاقت بن کر قوت روح القدس کے وسیلہ سے بڑے طاقتور ہیں، موت سے ڈرنے والے نہیں ہیں، سرداروں کے سامنے کھڑے ہیں۔ اب وہ کھڑے ہیں فریسیوں کے سامنے اور عدالتوں میں پیش کیے گئے، اب جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، لیکن اب کمزور نہیں ہے، اب خدا کا روح طاقت بن کے ان کے ساتھ کھڑا ہے، اب دلیری میں ہے، اب ان کو کوئی چیز ڈرانے والی نہیں ہے کہ کوئی بھی چیز ان کے سامنے ہرڈل بنے۔ خدا اور یسوع کے پیغام کی انہوں بڑی دلیری کے ساتھ پیغام کرتے ہوئے نظر آتے۔ اگر ہم نے رسولوں کا منسٹری ورک دیکھنا ہے، اگر ان کے بارے میں سیکھنا ہے، تو اعمال کی کتاب ایک خوبصورت کتاب ہے جس میں ہم
उनके ईमाल, उनके काम के बारे में जान सकते हैं कि रसूलों के काम क्या थे और खुदा ने कसरत के साथ उनको इस्तेमाल किया। खुदा का पाक रूह आज मेरे और आपके बीच में भी है। खुदा का रूह हमें भी झंझोड़ता है। जो जो खुदा ने तोड़े मेरे और आपके सुपुर्द किए हैं, हमें जरूरत है, चाहे किसी को कोई नेमत बख्शी है। रूहुल कुद्स की बहुत सारी नेमतें हैं, जैसे हमने पहले सरमन में मैंने कहा था कि सिर्फ गैर जुबान रूहुल कुद्स की एक नेमत है। ट्रांसलेशंस भी हैं, उसके अलावा सिंगिंग करना भी है। अगर आप और कोई भलाई का काम जानते हैं वो भी आपकी नेमत हो सकती है। सरमन देना एक नेमत हो सकती है, लोगों के लिए दुआ करना एक नेमत हो सकती है। नेमतें तो तरह तरह की हैं जो हर शख्स को खुदा ने डिफरेंट डिफरेंट दे रखी है, और आप सबके पास खुदा की कोई ना कोई नेमत जरूर मौजूद है, और खुदा ने आप सबको कोई ना कोई जरूर तोड़ा दिया है। उस तोड़े को दबा कर ना रखें। मैं जानता हूं मैंने उस तोड़े को बड़ी देर तक दबा के रखा, लेकिन खुदा ने इस्तेमाल फिर करना शुरू किया। और उस खुदा का कलाम कहता है कि जो नेमतें और बरकतें खुदा ने हमें दे रखी हैं, हमें उसको और ज्यादा स्प्रेड करने की जरूरत है ताकि लोगों तक वो बरकतें पहुंचे। और जो खूबियां मेरे और आपके बीच में है, हम उनके वसीला से खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल दें, और उसके वसीला से कलीसिया रोज बरोज बढ़े और तरक्की करे। सो खुदावंद आज के कलाम के वसीला से मुझे और आपको बरकत बख्शे। आइए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें।